वॉइस ऑफ पीपल यूट्यूब चैनल से मूसा सईद आपसे मुखातिब हूँ। आज 27 जुलाई सन 2022 है। कल ड्रॉप सीन हो गया। पंजाब की चीफ मिनिस्ट्री का। मैंने तो उन दिनों जब इलेक्शन बाई इलेक्शन अभी नहीं हुए थे, ये प्रेडिक्ट किया था एनालिसिस की बुनियाद पर कि हमजा शहबाज इसमें लूज़र होंगे। उसकी मैंने वजूहात बताई थी। मैंने ये बताया था कि इमरान खान साहब के पास बयानिया है और उसे अवाम ने सच तस्लीम कर लिया है, और अवाम ने ये भी सच तस्लीम कर लिया है कि इमरान खान कुछ करना चाहता था लेकिन उसे करने नहीं दिया गया। तो इस हवाले से मैंने बताया था। फिर टैक्टिकली बातें भी ऐसी हो गई कि जब 17 मई को इलेक्शन हो रहे थे तो 178 वोट थे। हमजा शहबाज के पास। उसे 10 वोटों की मज़ीद ज़रूरत थी असम्बली में अक्सरियत हासिल करने के लिए। तो हमजा शहबाज ने 25 MPA जो थे ये तोड़ लिए इमरान खान की पार्टी के, जिसमें 5 ख़वातीन थीं जो कि इनडायरेक्ट इलेक्शन से मुंतखब हुई थी। तो इलेक्शन के रोज़ चौधरी परवेज़ इलाही ने, जो कि मुतफ़िका उम्मीदवार थे PTI के और मुस्लिम लीग काफ के, ये अलाइंस उनका मौजूद था, तो वो बाईकाट कर गए थे। अब बाईकाट के बाद हमजा शहबाज को क्या करना चाहिए था? तो हमजा शहबाज को वो 25 वोट जो मुनहर्रफ थे, जो कि अपनी जिससे अक्सरियत दिखानी थी, अब चौधरी परवेज़ इलाही के बाईकाट करने के बाद उनको ज़रूरत नहीं थी कि वो 25 के 25 उनके वोट अपने साथ अपने डलवाते अपने हक में। उसके लिए तो ज़रूरी था कि वो सिर्फ अक्सरियत हाउस में हासिल करने के लिए 10 वोट लेते, और उसमें भी पिक एंड चूज करते कि 5 तो वो जो इनडायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए से ख़वातीन आई थीं उनके वोट डलवा लेते, और 5 वोट जो थे वो डलवाते जो कि मर्द MPAs थे PTI के मुनहर्रफ। तो उससे फिर हमजा शहबाज को क्या फ़ायदा पहुंचता? हमजा शहबाज को ये फ़ायदा पहुंचता कि वो सिर्फ 5 सीटों पर बाई इलेक्शन होते, क्योंकि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की तरफ से जिन 10 मुनहर्रफ PTI की MPAs को डिसक्वालीफाई किया जाता मौसम की ख़राबी है, गला भी ख़राब हो रहा है, तो उसमें 5 जो औरतों की मखसूस नशस्तों पर इनडायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए से इलेक्ट हुई थी, उन पर तो इलेक्शन नहीं करवाया जा सकता था। तो फिर 5 जो मर्दों की जो MPAs थे, मर्द MPAs, उनकी सीटों को सीट किया जाता और वहाँ पर इलेक्शन होते। तो वो 5 को कंट्रोल करना आसान था। ये एक स्ट्रेटजिकल वो हुई। और जैसा कि मैंने बताया था कि किसी भी तहरीक की कामयाबी के लिए 4 अवामल की ज़रूरत होती है। 4 वो अवामल क्या हैं? मुनासिब काज, नंबर 2 मुनासिब लीडरशिप,
प्रॉपर टाइम और प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन अगर वीक भी हो तो टावरिंग जो लीडरशिप होती है वो उसकी कमी को पूरा कर देती है, आवाम को मोटिवेट करके। तो इमरान खान साहब अपनी 3.5 साल की कारकर्दगी में मकबूलियत के 0 पॉइंट पर आए हुए थे। वो एक तसलसल साबित हो रहे थे कि जरदारी और नवाज शरीफ की हुकूमतों का, और उन्होंने ख़ुद भी ये तस्लीम किया था कि इलेक्टेबल को शामिल करना मेरी सबसे भारी गलती थी। इसलिए गलती थी कि इलेक्टेबल जो एलीट क्लास से होते हैं वो तो तब्दीली के हामी नहीं होते, इसलिए कि वो तो करप्शन की पैदावार होते हैं, उस निज़ाम की पैदावार होते हैं और सियासी करप्शन की भी पैदावार होते हैं। तो उस हवाले से करप्शन, उनकी मौजूदा निज़ाम को जारी रखना, करप्ट निज़ाम को उनकी ज़रूरत होती है। वो तब्दीली क्यों लाएंगे? तब्दीली तो वर्कर्स लाया करते हैं, आवाम को कौमी और तबकाती शऊर की बुनियाद पर मुनज़्ज़म करके एलीट क्लास को शिकस्त दिया करते हैं। अब इमरान खान साहब ने बहुत कमाल तरीके से, सही तरीके से उन्होंने जोड़ा अपने आप को जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ कि जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हटाया गया था ऐसे मुझे भी हटाया गया है। अब बात ये एक अलहदा बात है कि अगरचा वो कुछ लोग कोशिश करते रहे कि आवाम को ये समझाया जाए या आवाम को ये बताया जाए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तो बहुत से काम किए थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तो एटमी कवत बनाया, नेशनल कैपिटलिज्म को स्ट्रॉन्ग किया, सोवियत यूनियन से स्टील मिल ली और बहुत से काम किए और आवाम को तबकाती शऊर भी दिया। तो अब भुट्टो को लोग याद करते थे। जब इमरान खान साहब ने यू टर्न लेते हुए ये बताया कि अमेरिका ने मुझे निकाला है तो लोगों ने यकीन कर लिया, और फिर बार बार जो इमरान खान साहब अपने 3.5 साल की वज़ारत उज़्मा के दौरान जो बार बार वो कहते रहे कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, हालांकि ये सिर्फ सियासी एलीट क्लास करप्ट जो है जिसको कि इमरान खान साहब कहते हैं और लोग भी मानते हैं कि नवाज शरीफ, जरदारी, ये सिर्फ एक ही एलीट क्लास नहीं, वो करप्शन करने वाली एलीट क्लास तो खुद इमरान खान साहब के पास भी थी। लेकिन इमरान खान साहब का हमेशा ये रहा कि मैं तो इनको NRO नहीं दूंगा, और लोग ये समझने पर मजबूर हो गए कि इमरान खान साहब करना तो चाहता है, जबकि इमरान खान साहब पर बड़ा दबाव भी था कि NRO कर लिया जाए, जैसे मुशर्रफ ने कर दिया था बेनज़ीर से और नवाज शरीफ से कि ऐसे ही NRO कर दिया जाए। लेकिन इमरान खान साहब जो थे वो बार बार इसका इनकार करते रहे, इसलिए कि इमरान खान साहब समझते थे कि यही तो मेरी बुनियाद है। चुनाचा जब इमरान खान साहब को निकाला गया और जिस अंदाज से फिर निकाला गया तो वो निकालने वालों की तवक्कुआत के बरक्स निकला। लेकिन एक और दूसरी थ्योरी भी नाज़रीन इकराम, जो कि मैंने पहले भी बयान की थी और मैंने एनालिसिस भी दिया था कि जैसे मुबैना ऑडियो लीक हुई आर्मी चीफ की कि हम इमरान खान साहब को चलाते थे, उंगली पकड़कर ये गिर जाता था, फिर चलाते थे फिर गिर जाता था, कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से हमने बचाया और दूसरे बहुत से मामलात में बचाया। लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब लोगों में ये बताने के लिए, ये बताने में कामयाब रहे कि मैं तब्दीली लाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे तब्दीली लाने नहीं दे रहे। कौन नहीं दे रहा है? वो जो फिर उन्होंने कहा कि जो नहीं दे रहा है उन्होंने मुझे निकाल दिया। तो अवाम वालिहाना अंदाज में और भुट्टो से निस्बत जो जोड़ी तो वालिहाना अंदाज में लोग आ गए और ग्राफ जो था वो मकबूलियत का चला गया ऊपर।
تو اس میں ایک یہ تھیوری بھی سامنے آئی کہ ان قوتوں نے جو کہ عمران خان صاحب کی فیور میں حکومت میں موجود ہیں مقتدر قوتیں، انہوں نے نواز شریف اور زرداری کو ایک خوفناک شکست سے دوچار کر کے دوبارہ عمران خان صاحب کو اسٹرانگ کر کے حکومت میں لا رہے ہیں۔ یہ میرا ہی نہیں، اگرچہ یہ ابتدا میں یہ بات تو میں نے کہی تھی کہ ایسا بھی ممکن ہے اور اس کے بہت چانسز ہیں، اس لیے کہ عمران خان صاحب نے کوئی امریکہ کے خلاف ایسا، امریکہ کے تو فیور میں بہت کام کیے لیکن امریکہ کے خلاف تو کوئی کام نہیں کیا، تو لیکن یہ آخر میں تو یہ بیانیہ بہت خوب کامیاب ہوا۔ تو اس حوالے سے ہمیں یقین تھا کہ یہ جو حماقت ہو گئی یا غلطی ہو گئی حمزہ سے کہ وہ 5 عورتوں کی سیٹیں اور 10 ووٹ عورتوں کے ووٹ لے لیتے اور 5 مردوں کے ووٹ لے لیتے پی ٹی آئی کے، تو پھر 5 سیٹوں پر صرف الیکشن کروانا پڑتا، لیکن انہوں نے 20 سیٹوں پر، یعنی کہاں 5 اور کہاں 20، تو وہ ایک دائرہ پھیل گیا اور عمران خان صاحب کو عوام سے کانٹیکٹ کا بہت موقع مل گیا۔ اب اس کانٹیکٹ میں عمران خان صاحب کے پاس بیانیہ تھا، کاغذ تھی، جبکہ پی ڈی ایم کے پاس کوئی کاغذ نہیں تھی۔ پھر ناظرین اکرام ایک اور بہت بڑی بات ہوئی کہ پی ڈی ایم نے آتے ہی لوگ تو یہ توقع رکھتے تھے کہ عمران خان صاحب جو آئی ایم ایف سے نجات دلوانے کے لیے آئے تھے، تو اب کوئی پی ڈی ایم جو آئے گی یہ آئی ایم ایف سے نجات دلوائے گی، لیکن پی ڈی ایم نے تو آئی ایم ایف سے جن باتوں پر عمران خان عمل درآمد نہیں کر رہے تھے کہ اس سے عوام کو، اب عمران خان صاحب کو بہت پہلے کچھ جب یوں ہی مکمل پتہ چلا کہ اسے ہٹایا جا رہا ہے، تو اس نے اپنے ایک پروگرام کے مطابق، یا اسے جو پروگرام دیا گیا تھا اس کے مطابق اس نے ایسے آئی ایم ایف کے خلاف کہ ان کے جو معاہدے تھے ان کے برعکس انہوں نے کام کیا اور عوام کو انہوں نے ریلیف کچھ دے دیا۔ آخری دنوں میں آپ دیکھیں کہ بجلی کے ریٹس نہیں بڑھنے دیے، پھر پیٹرول کا معاملے میں وہ نہیں کیا، یہ آتے ہی اس سے جو کہ عمران خان صاحب کا ریلیف دیے تھے ان کو ختم کر کے انہوں نے بے تحاشا مہنگائی کر دی، بڑھا دیے، اور ڈالر جو تھا وہ 230 پہ چلا گیا۔ تو ناظرین اکرام جب مہنگائی کی یہ صورت ہو، میں صرف آپ کو ایک بہت سے آئٹم آپ دیکھیں گے، میں آپ کو صرف بطور ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں کہ ایک انسولین کی سرنج ہوتی ہے، شوگر انسولین، میں اسے استعمال کرتا ہوں انسولین کی سرنج کو، تو وہ سرنج جو تھی وہ عمران خان صاحب کے آنے سے پہلے 15 روپے کی تھی۔ عمران خان صاحب کے آنے میں کہ ان کے دور میں وہ مسلسل بڑھتے بڑھتے وہ 30 روپے کی ہو گئی، 35 کی ہو گئی، تو یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی اس میں وہ 45 روپے کی۔ اب جب عوام کے ساتھ یہ سب باتیں ہوئی تو اب اگرچہ وہ لوگوں کے میڈیکل سروسز کے لیے ایک کارڈ سسٹم شروع کیا تھا جو کہ ایک عالمی پروگرام کا حصہ تھا، اس سے پہلے تو میاں نواز شریف نے شروع کیا تھا، لیکن یہ غریب لوگوں کے لیے تھا، مستحق لوگوں کے لیے، جس کو عمران خان صاحب نے دائرہ پھیلا کر سب لوگوں کے لیے یہ کر دیا۔ اب اس میں بھی جو ضرورتیں سب سے زیادہ فائدہ جو اٹھاتا ہے اس کارڈ سے، ہیلتھ کارڈ سے، وہ بڑا طبقہ، مڈل کلاس، جن کے ذرائع ہیں، جن کے تعلق ہیں۔ میں آپ اپنی مثال دیتا ہوں کہ میری مسز کو آنکھوں کا آپریشن تھا، تو وہ ہاسپٹل جو تھا وہ عمران خان صاحب کے اس ہیلتھ کارڈ کا بھی حصہ تھا، لیکن وہاں پر وہ ہیلتھ کارڈ پر انہوں نے سہولت فراہم کرنے سے انکار کر دیا، تو ہمیں 80,000 روپیہ خرچ کرنا پڑا یہ باولپور کے ایک ہسپتال۔ تو ناظرین اکرام یہ ہم نے یہ دیکھا، لیکن اس میں ایک یہ بھی دیکھا، ہمیں ایک دوست نے بتایا کہ پی آئی سی لاہور میں انہیں سہولت صرف اس لیے مل گئی تھی کہ وہ ہاسپٹل میں ایک رجسٹرار ان کے دوست، ان کے رشتہ دار تھے، تو انہوں نے ہیلتھ کارڈ کی سہولت فراہم کر دی اور انہیں 15 لاکھ روپے کا جو اخراجات تھے وہ بچ گئے، وہ سرکاری پہ بھی، یعنی اس میں بھی غریب طبقہ محروم رہا۔ غریب طبقہ، میں اسی طرح اپنے میرے سمدھی کا بھی معاملہ تھا، وہ غریب طبقے سے تھے، ان سے 55,000 روپے لے لیا، حالانکہ وہ ہاسپٹل جو تھا
جب انہیں کہا گیا کہ جناب یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے اس پر آپ ہمارا آپریشن کر دیجئے، علاج کر دیجئے، تو انہوں نے کہا کہ انکار کر دیا. یعنی غریب طبقے کی بھی وہاں پر، اس لیے کہ کنٹرول جو حکومت کا ہے وہ تو امیر طبقے کا ہے، تو وہی اس سے پھر فائدہ اٹھاتا ہے. یعنی وہ ہیلتھ کارڈ کی بھی وہ سہولتیں نہیں ملتی تھی. پھر ہاسپٹل میں بی وی ایچ بہاولپور کا ہاسپٹل ہے، میں وہاں سے دوائیاں بھی لیتا ہوں. تو عمران خان کے زمانے میں دوائیوں کی سخت کمی رہی. یعنی مجھے 5 دوائیں میں گولیاں کھاتا ہوں ٹیبلٹس، تو ان میں سے مجھے کبھی 1 کبھی 2 گولیاں دستیاب ہوتی تھیں. تو اب جا کر یہ حمزہ شہباز کے اس میں کچھ وہ بہتری ہوئی تھی کہ وہ 5 میں سے 4 ٹیبلٹس ملنی شروع ہوئی، لیکن اس سے پہلے نہیں تھی. تو عمران خان صاحب کی تو کارکردگی یہ تھی. آپ دیکھیں کہ ہزاروں مکان جی عدالتوں نے فیصلے دیے، ٹھیک دیے، لیکن عمران خان صاحب کو ان کو رکوانا چاہیے تھا، ان کی ریٹ پٹیشنز دائر کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ تو نہیں کر سکے. لیکن اس کے باوجود، اور یہی وجہ تھی کہ گراف گرا، لیکن جو ہی عوام میں یہ بات ہوئی کہ ان کو ہٹایا گیا ہے تو عوام نے اس بات پر یقین کر لیا کہ عمران خان صاحب کچھ کرنا چاہتے ہیں. چنانچہ اس مقبولیت کی بنیاد پر جو جلسے کیے اس سے کاز والا جلسہ جیت گیا، اور جو کاز نہیں رکھتے تھے وہ ہار گئے. تو ایک، جیسا کہ میں پھر اس بات کو دہراؤں گا کہ صرف 5 سیٹوں پر یہ حمزہ شہباز کی ٹیم کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ مہنگائی بے تحاشا بڑھی ہے، روپیہ ڈی ویلیو ہوا ہے، تو عوام میں ایک سخت رد عمل ہے. تو زیادہ جو بائی الیکشنز ہیں وہ ان پر انہیں وہ کور نہیں کر سکیں گے. چلو 5 تو کسی طرح وہ کر سکتے تھے نا، اسٹیٹ پاور بھی ہوتی ہے، پھر اپنا وہ ایک ان کا اپنا جو الیٹ کلاس ہونے کے حوالے سے، سپریم الیٹ کلاس جو ہے، گماشتہ سپریم الیٹ کلاس ہے نا، حمزہ شہباز صاحب سپریم الیٹ کلاس سے تعلق رکھتے ہیں. تو وہ کسی نے، اور پھر حکومت میں بھی تھے، تو وہ کسی نہ کسی طرح یہ کنٹرول کر سکتے تھے. 5 حلقوں میں آسانی سے یہ بات ہوتی. تو پھر یہ دن دیکھنے نہ نصیب ہوتے. یعنی ٹیکٹیکلی، یعنی وہ جو سیاسی شطرنج کی چال تھی، وہ چال بھی ایسی الٹ چل بیٹھے کہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا چودھری پرویز الہی نے، اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا عمران خان نے. کہ اس سے پھر اب ایک بات تو آپ کے سامنے ہے کہ ہمارے ہاں تمام ہی لوگ، خواہ وہ پی ٹی آئی ہو، خواہ وہ مسلم لیگ نون ہو، خواہ وہ پیپلز پارٹی زرداری ہو، وہ سب ہمارے ریاستی اداروں کے بارے میں پریشر پولیٹکس کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں سبھی لوگ، اور پھر اپنی فیور میں فیصلے نہیں کوشش کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے اندر موجود عمران خان صاحب کے گروپ نے بھی ان کو خوب سپورٹ کیا جو موجود ہے. تو پھر اس بیانیے کو تقویت پہنچتی ہے کہ وہ قوتیں جو کہ عمران خان صاحب کو دوبارہ مضبوط کر کے لانا چاہتی تھیں، انہوں نے ایک خوبصورت پلے کیا جس میں کہ عوام سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری کامیابی ہے. ناظرین کرام، میں اجازت چاہوں گا، میرے خیالات سے آپ اتفاق کرتے ہوں تو پھر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ لوگوں میں ایک سوچنے کا عمل شروع ہو. میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور اگر آپ کی پسند میں آئے تو اس چینل کو، وائس آف پیپلز کو، آپ سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.